السلام عليكم ورحمة الله. آشكي حديث الشريف. حضرت ابو هريرة رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ جنازے میں جلدی کیا کرو، کیونکہ اگر جنازہ نیک اور صالح کا ہے تو پھر ایک بھلائی اور خیر ہے جس کی طرف اس جنازے کو تم لے جاتے ہو، اور اگر اس کے علاوہ معاملہ گڑبڑ ہے تو پھر ایک شر ہے اور ایک برائی ہے جس کو تم اپنی گردنوں سے اتارتے ہو۔ اس حدیث شریف کو حضرت امام بخاری اور حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہما نے روایت کیا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ حدیث اليوم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسرعوا بالجنازة، فإن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. والحديث رواه الشيخان۔